بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جی اردو بازار راولپنڈی میں گزشتہ دن جو آگ کا افسوسناک واقعہ ہوا وہ بہت ہی دل خراش تھا اور ابھی تک اس آگ کو بجھایا نہیں جا سکا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میڈیا کی گاڑیاں بھی کھڑی ہیں اور فائر بریگیڈ بھی ہیں اور دھواں اٹھ رہا ہے تو دعا ہے ہماری کہ اللہ پاک اس آگ کو جو ہے وہ ٹھنڈا کر دے آمین